لگتا ہے اس کی ساری سٹیم نکل چکی ہے. اب کوشش ہے کہ بس یہ کسی طرح یہ جو سلسلہ شروع ہوا تھا یہ کہیں ٹوٹ نہ جائے. آپ کے اتحادی جو ہے وہ اے پی سی میں صحیح طرح شرکت نہیں کرتے, ان کے جو رہنما ہے وہ آتے نہیں ہیں اس کے اندر. اب اس طرح لگ رہا ہے کوئی فیس سیونگ کی کوشش ہو رہی ہے, کسی طرح بس نکلنے کی کوشش ہے یہاں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منصور صاحب کو, اور خوشی ہوئی مجھے کہ آپ کی چارٹ شیٹ 20 نکات سے 10 پہ آ گئی ہے. تو اچھی بات ہے کہ مولانا پہ آپ نے 10 غلطیوں کی گنجائش رکھی ہے. آپ کی تجزیہ ہو سکتا ہے لیکن میں اس سے ایگری نہیں کر سکتی. آپ نے کہا کہ ہم کسی ادارے میں نہیں گئی. میں سے شہناز فراز اور دراز. شہناز یہ کیا؟ فراز 11. میں صرف آپ کو 3 گنواتی ہوں. ہمارے پاس 3 آپشن تھے کہ 3 اداروں میں جاتے, عدلیہ میں, الیکشن کمیشن میں یا پارلیمنٹ میں. پارلیمنٹ میں ہم گئے, پارلیمانی کمیٹی بنی, کوئی میٹنگ نہیں ہوئی, اس کا کوئی نتیجہ نہیں ہوا, پارلیمنٹ کو تالے لگے ہیں. پارلیمنٹ میں گئے, شروع ہم نے سینٹ سے کی. سینٹ کا جو حال ہے آپ کے سامنے ہے کہ سینٹ چیئرمین سے ہم نے تبدیلی کی ابتدا کی, اس کا جو حال ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. اس سے یہ دانلی بے نقاب ہوئی. اس میں جو آپ کے باقی کوسچن ہے اس کا جواب بھی مل گیا کہ ہم نے جو ٹارگیٹ کیا وہ کیوں کیا. عدلیہ میں کی آپ نے بات کی, عدلیہ کو جو شد کیا ہے اس گورنمنٹ میں صدیقی صاحب کے ساتھ ہوا, جو ریفرنسز ہوئے وہ آپ کے سامنے ہے. الیکشن کمیشن ہمارے پاس آپشن تھا, الیکشن کمیشن کے 2 ممبران کی تعیناتی ہے وہ نہیں ہوتی. آج سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ کے سامنے ہے. الیکشن کمیشن کے جو پی ٹی آئی کے جو ٹیک جو ان کا کیس ہے فارن فنڈنگ, وہ آپ کے سامنے ہے. ہم کس لیے جائیں؟ تو اداروں کا ہمارا یہ حال ہے. دوسرا آپ نے کہا مریم نواز صاحبہ کا کہ مریم نواز صاحبہ کی ضمانت ہو گئی, وہ اجاتی ہے کہ نہیں. تو ابوری ضمانت اس کی ہوئی ہے تو وہ کس طرح ہم یہ ایکسپیکٹ کر سکتے کہ وہ جھنڈا لے کے آزادی مارچ میں آ سکتی ہے؟ تو میرے خیال میں یہ تو بالکل بچکانہ سوچ ہے کہ اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ آ جائے گی. آپ نے کہا کہ آزادی مارچ میں اپوزیشن جماعتوں نے شرکت نہیں کی. میڈیا نے ایک تو یہ میڈیا کو تو میں بلیم نہیں کرتی کیونکہ جو میڈیا کی قدغنے ہیں وہ ایک الگ ایشو ہے. ہمارا یہ مارچ صرف اداروں کے لیے ہے. نعیمہ صاحبہ میں آپ سے, نعیمہ صاحبہ اجازت دیجیے. اچھا چلے بولیے بولیے بولیے. تو ہمارا میڈیا کے حوالے سے بھی ہے کہ اس پہ جو قطعنے ہیں, لیکن میڈیا کا یہ بھی تھا کہ 31 کو تو ہم دردناک مارچ کر کے بس آسانی سے واپس چلے جائیں گے. لیکن آپ نے دیکھا بلاول صاحب نے 2 دفعہ تشریف لائے, اس وقت بھی تمام جماعتوں کی سپیچز چل رہے ہیں. اس وقت بھی دوبارہ شیرپو صاحب کی, ایاز صادق صاحب کی, راجہ پروفیسر شب صاحب کی سپیچز چل رہی ہے. تو یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ اپوزیشن کی جماعتیں شامل نہیں ہیں. الحمدللہ. اچھا مجھے اجازت دیجئے, اب مجھے اجازت دیجئے, مجھے اجازت دیجئے نا. میں نے ظاہر کی ہے نا, ہم نے دھمکی دی ہے. جی اچھا مجھے اجازت دیجئے. میں نے جتنی